شیخ آصف رضا، سیالکوٹ، پاکستان۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یہ جو ایران والوں نے حضرت یوسف کی مووی بنائی ہے، یہ دیکھنا ٹھیک ہے؟ یہ جو اسلامی موویز ہوتی ہیں، بہت ساری موویز بنی ہوئی، ایران نے بھی بنائی ہیں مووی اسلامی شخصیات پر اور دیگر انبیاء اکرام پر، مصر میں بھی بنتی، ایک مووی یہاں پر بھی بنی تھی ہالی ووڈ میں بھی، دا میسج، رسالہ، گوروں نے بھی بنائی ہیں موویز، کوئی شمعون علیہ السلام کے اوپر بنائی ہے، کوئی سلیمان علیہ السلام پہ بنائی ہے۔ یہ شمعون علیہ السلام کو کہتے ہیں سیمسن، سیمسن اینڈ ڈیلائلہ۔ پھر کچھ عرصہ پہلے ایک مووی جو ہے وہ ہالی ووڈ نے بنائی تھی، جس میں عیسیٰ علیہ السلام کی ذات کے حوالے سے تھا، پیشن آف دا کرائسٹ۔ ایک اور بھی تھی، ڈیونچی کوڈ۔ تو یہ موویز اس طرح کی جو ہے بنتی رہتی ہیں، اور ان کا مین جو ٹارگٹ ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ بھائی کسی نے عورت کو ننگا کر کے نچایا فلم میں، پیسہ بنا لیا، جب ننگی عورتوں کو ناچتا ہوا دیکھ لیا لوگوں نے، دل بھر گیا، تو اب کوئی اور ٹاپک آنا چاہیے، پھر انہوں نے سیاست پہ موویاں بنائی۔ ایک زمانہ یہ تھا کہ بس مار دھاڑ پہ موویاں بنتی تھی، نہیں، ادھر مار ادھر مار، یہ کر وہ کر، یعنی ایک وقت یہ بھی تھا کہ امریکہ کی ہر مووی میں دکھا رہے ہیں کہ بھائی کسی نے بم دھماکہ کر دیا، گولڈن گیٹ بریج اڑا دیا، کسی نے امپائر اسٹیٹ بلڈنگ گرا دی، کسی نے برکلن کا بریج گرا دیا، کوئی بھی نہیں آیا تو کنگ کانگ آ گیا، وہ اٹھا کر کے بلڈنگوں کو توڑ رہا ہے، یہ سارے خواب ان کے پورے ہو رہے ہیں۔ تو مار دھاڑ کے اوپر چلتی رہیں فلمیں، ہر ملک کا ایک مزاج ہے۔ پھر سیاست پر بھی بننے لگ گئیں فلمیں، سیاست پر بنی تو پھر جو پرائم منسٹرز، پریزیڈنٹس، ان کے اوپر بننے لگ گئیں، اور جو کنسپریسی تھیوریز ہوتی ہیں ان سے بھی لوگ متاثر ہو کے انہوں نے بھی موویز بنائی۔ اسی طرح لوگوں نے جو ہے یہ سوچا کہ بھائی اس طرح کی موویز دیکھنے کے لیے زیادہ لوگ نہیں آتے، عام لوگ ہی آتے ہیں، وہ جو مذہب پر عمل کرنے والا جو طبقہ ہے وہ سینما ہال کا جو ہے وہ رخ نہیں کرتا ہے۔ تو ایک بہت بڑا جو ہماری جو ایک لوگ مذہب کی ماننے والوں کی تعداد ہے وہ سینما سے دور ہے، لہذا ان کو ٹارگٹ کرنے کے لیے پھر انہوں نے مذہبی مووی بنائی۔ اچھا، اب زندگی کے جو حالات ہیں وہ کتنے ہی خراب کیوں نہ ہوں، لیکن اس میں حقیقی طور پر ان ریئل لائف سسپینس اور ڈراما اتنا ہوتا نہیں ہے، سمجھ گئے آپ؟ زندگی بڑی آسان آسان چلتی ہے، جو موویز میں دکھایا جاتا ہے اس میں تو بس سیب کھانے گئے تھے ولی بن جاتے ہیں، تو اتنا یعنی اچانک جو ہے اس میں سب کچھ ہو جاتا ہے۔ تو وہ انہوں نے پھر جو ہے جو مذہب کے واقعات ہیں، شخصیات ہیں، ان لوگوں کی زندگی میں ٹوسٹ کیا، اپنی طرف سے اضافے کیے تاریخ میں، اور اس کو موڈیفائی کیا تاریخ کو، اور جو وہ ذہن میں لوگوں کے بھرنا چاہتے ہیں وہ باتیں اس میں ڈال کے موویاں بنا دی۔ اب مووی دیکھنے کے بعد عام انسان کو یہی لگتا ہے کہ جی یہ ہوا تھا شروع سے لے کے آخر تک ان کے ساتھ۔ جس طرح کربلا کے اوپر کتنی موویز بنی ہیں، صحیح ہے نا؟ اب جن لوگوں نے وہ مووی دیکھ لی ہے نا،
ان کو یہی لگتا ہے کہ وہ سب کچھ ان کو پتہ چل گیا ہے جو ہوا تھا، ان کو یہ خیال نہیں آتا کہ اس کے اندر جو ہے کتنا جھوٹ بھی شامل ہے، نہیں؟ لہذا مووی دیکھنے کے بعد انسان جو ہے وہ دھوکے کا شکار ہو جاتا ہے، دھوکے کا شکار ہو جاتا ہے کہ بھائی یہ دیکھو ایسا ہوا تھا، ایسا ہوا تھا، یوں ہوا تھا، یوں ہوا تھا۔ حقیقت جو ہے وہ اس کے دماغ سے نکل جاتی ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ انسانوں کے اذہان کے ساتھ ایک بہت بڑا کھلواڑ ہے۔ میں تو اس کے حق میں نہیں ہوں۔ اس کے حق میں کیوں نہیں ہوں؟ کیونکہ اس میں ماڈیفیکیشن کرتے ہیں تاریخ میں، اڈلٹریشن، اور جس طرح وہ پبلک کا ذہن بنانا چاہ رہے ہیں ویسے ہی بنا دیں گے۔ پاکستانی ڈراموں کو ہی لے لو، اس کے اندر اگر کوئی پروڈیوسر یا بنانے والا ڈرامہ جو ہے وہ وہابی ہے تو وہی کریکٹر دکھائے گا، وہی وہابی مینٹیلیٹی دکھائے گا، اور اگر کوئی سنی ہے تو وہ یعنی عشق رسول کی بات اور یہ وہ سب کچھ نہیں۔ سنی صرف اتنا کرے گا ایک مزار کا سین دکھا دے گا بس، جبکہ وہاں بھی اگر کوئی ڈائریکٹر پروڈیوسر ہوگا تو وہ پورا اپنا نظریہ پیش کرے گا کہ اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں مانگنا چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے، وہ نہیں ہونا چاہیے۔ فلم جو ہے وہ ایک بڑا خطرناک ٹول ہے، کیونکہ جتنی فلموں کے اسکرپٹ ہوتے ہیں وہ پوری ایک کتاب کے برابر ہی ہیں، تو فلم اکثر لوگوں کو یاد رہ جاتی ہے، لیکن وہ اگر اتنی بڑی کتاب یا اس کا اسکرپٹ پڑھیں کبھی بھی یاد نہیں رہے گا۔ کیا خیال ہے؟ اب لوگوں کو ڈرامے کے ڈائیلاگ یاد رہتے ہیں اور سین یاد رہتے ہیں، یہ ہوا تھا تو اس نے یہ کہا تھا، اس نے ایسا کیا تھا، اس نے ویسا کیا تھا۔ تو یہ جو فلمیں دیکھ لیتے ہیں جن کے اندر تاریخ کو مسخ کیا ہوا ہوتا ہے، وہ جب لوگ فلم دیکھ لیتے ہیں تو ان کے ذہن میں یہی ہوتا ہے کہ اصل میں حقیقت یہی ہے۔ اس نظریے سے میں جو ہے اس کے حق میں نہیں ہوں، باقی اور کوئی وجہ نہیں ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی فلم وغیرہ پردے پہ آ جانا یہ سب گناہ ہے، وہ اپنی جگہ ہے، لیکن وہ میرا اعتراض نہیں ہے۔ میرا اعتراض یہ ہے کہ جب یہ مذہب کے اوپر کوئی ڈاکیومنٹری بناتے ہیں، فلم بناتے ہیں، تو اس کے اندر سسپینس پیدا کرنے کے لیے، اس کو ڈراماٹائز کرنے کے لیے تاریخ کو بدل دیتے ہیں، ماڈیفائی کر دیتے ہیں، جس سے لوگوں کا جو ذہن ہے وہ تاریخی حوالے سے بگڑ جاتا ہے۔ تو یہ اچھا نہیں ہے ذہن کی نشو و نما کے لیے۔ اب دیکھیں نا، جس طرح ہم بچپن سے سنتے آئے ہیں کہ جناب پہلے مولانا شفیع اکھاڑوی صاحب کربلا کے موضوع پہ تقریر فرماتے تھے، اور جس طریقے سے وہ گفتگو فرماتے تھے تو وہ ایسا لگتا تھا کہ جیسے وہ کرکٹ کی لائیو کمنٹری آتی ہے ایسے کر رہے ہیں کہ بھائی امام حسین کربلا کے میدان میں ہیں، حجرے سے باہر نکلے، آ گئے، دائیں طرف دیکھا، بائیں طرف دیکھا، پھر آسمان کی طرف دیکھا تو یہ ہو رہا تھا، اتنے میں پیچھے سے گھوڑا دوڑتا ہوا آیا۔ یہ سب کچھ جو کمنٹری چل رہی ہے بغیر تحقیق میں جائے، یہ کون سا بندہ وہاں پر یعنی کیمرہ اور یہ تمام چیزیں لے کے بیٹھا تھا کہ جس نے ہر ہر لمحے کو محفوظ کر لیا؟ پہلا کتابی مجموعہ جو آیا ہے دین اسلام، تاریخ اسلام میں، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے 200 سال بعد آیا ہے۔ اور یہ جو واقعہ ہے کربلا کا، یہ 61 ہجری کا ہے۔ اس واقعے کے بعد بھی 125 سال گزر گئے ہیں، پھر جا کے کوئی ریکارڈ ہسٹری کا آیا ہے۔ کیا ہوا تھا، کیا نہیں ہوا تھا، جو کچھ لوگوں نے لکھ کے آپ کو بتا دیا، آپ نے اس کو یقین کر لیا۔ یہی وجہ ہے کہ فرقہ واریت پھیلی ہوئی ہے۔
چور کو ساہوکار بنا دیا ہے تاریخ نے، اور ساہوکار کو چور بنا دیا ہے۔ اس کے اوپر تو اتنا زیادہ آپ توجہ نہ دیں، یہ جو مولوی گفتگو کرتے ہیں، لچھے دار گفتگو، ان مولویوں کی باتوں میں نہ آئیں۔ ان سے بڑا شیطان کوئی نہیں ہے، مولوی سے بڑا شیطان کوئی بھی نہیں ہے۔ یہ مولوی تھے جنہوں نے یزید بن معاویہ کے کان بھرے تھے کہ ٹھیک ہے تو امیر المومنین ہے، تیرا حکم زیادہ ہے، بڑا ہے، ان کو امام حسین کو بول کے بیعت کرے ورنہ قتل کر دے ان کو، قرآن سے بڑے تھوڑی ہیں وہ۔ ورنہ وہ جو یزید تھا اس کو یہ اتنی اخلاقی جرأت نہیں ہو رہی تھی کہ وہ بھائی اس طرح کا کوئی قدم اٹھاتا۔ یہ مولویوں نے اس کو ورغلایا۔ اور پھر آپ دیکھیں اسلام کی تاریخ بھی بیچاری رنگین ہے، قتل ہی قتل ہے اسلام میں، قتل ہی قتل ہے۔ مکے اور مدینے کی گلیاں خون سے رنگین ہیں۔ یزید نے بھی قتل عام کرایا، صرف کربلا کے قتل عام نہیں، اس کے بعد بھی مدینے میں بھی اس نے جھاڑو پھیر دی تھی، 10,000 مسلمانوں کو مروا دیا تھا۔ اس کے بعد حجاج بن یوسف جو تھا، اپنی بہن سے اس نے نکاح کیا، 10,000 مسلمانوں کو اس نے مارا، اور مدینے کی گلیوں میں جا کے اس نے کہا کہ جب تک میرے گھوڑے کا جو رین ہے نا، یہاں تک لوگوں کا خون نہیں آ جائے گا، میرا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوگا۔ لہذا انہیں مارا۔ مسجد نبوی میں اپنی فوج کے گھوڑے انہوں نے باندھے، بے حرمتی کی مسجد نبوی کی، 3 دن تک حضور کی مسجد میں تالا لگا رہا، نہ اذان ہوئی نہ نماز ہوئی، سمجھے آپ؟ یہ مسلمان ہیں، کہاں ہے اسلام؟ یہ تو دعا دو صوفیہ اکرام کو، حسن بصری رضی اللہ تعالی عنہ، مولا علی، غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، اور یہ جناب خواجہ غریب نواز، ان ہستیوں کے ذریعے یہ دین کا کام چلتا رہا۔ ہماری کتابوں میں تو یہی ہے بس، جس کے ہاتھ میں تلوار تھی، جس نے 2,000-4,000 آدمیوں کے سر کاٹ دیے، وہ ہیرو ہے اسلام کا۔ کیوں بھائی؟ کتنا ہم ادب کرتے ہیں صحابہ کرام کا۔ جب امام یعنی عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا گیا، 3 تک ان کی لاش بھی ادھر ادھر پڑی رہی، چھپا رہے تھے، اور کوئی جو ہے وہ ان کی لاش کو چھپانے کے لیے کوئی تیار نہیں تھا، کوئی گھر کا دروازہ نہیں کھولتا تھا۔ کہاں اسلام نافذ ہوا ہے؟ خیر، یہ فلم وغیرہ جو اسلامی بن رہی ہیں، یہ فلم نہ دیکھے تو اچھا ہے، ورنہ آپ کے ذہن پر وہ ایک گہرا نقش رہے گا اس فلم کا، آپ اسی کو حقیقت سمجھیں گے۔ اب جو ڈیوینچی کوڈ انہوں نے فلم بنائی تھی، تو اس کے اندر کیا انہوں نے پیش کرنے کی کوشش کی ہے؟ اچھا، ایک کہانی تو یہ ہے کہ بھئی عیسیٰ علیہ السلام کو جب کروسیفائی کیا تو نیچے ایک برتن رکھا ہوا تھا، تو ان کے جسم میں جو بڑے بڑے کیل ٹھونکے ہوئے تھے، وہاں سے خون رس رس کے گرتا تھا، قطرہ بقطرہ، اور اس برتن میں جمع ہو رہا تھا۔ تو اس برتن کو جس میں خون ٹپک ٹپک کے جمع ہو رہا تھا، اس کو یہ انگریزی میں کہتے ہیں ہولی گریل، ٹھیک ہے نا؟ اچھا، اب اس ڈیوینچی کوڈ کے اندر انہوں نے یہ بات ثابت کرنے کی کوشش کی کہ میری میکڈینل جو ایک عورت گزری ہے،
تو اس کا جو ہے یعنی جو رحم ہے وہ ہولی گریل ہے جس کے اندر عیسیٰ علیہ السلام کا نطفہ آ کے گرا۔ کتنا انہوں نے اس کو چینج کر دیا نا، گمراہ کن کر دیا، اور پھر یہ بھی کہہ دیا کہ بھائی عیسیٰ علیہ السلام کا بچہ بھی ہو۔ میری میک ڈینر ان کی جو ہے وہ گرل فرینڈ، یہ گستاخیاں ہیں یہ۔ کیا آپ کسی نبی سے یہ تصور کر سکتے ہیں کہ وہ کوئی ایسا زنا کرے گا؟ معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ۔ لیکن لوگوں نے بس اپنا پیسہ بنانے کے لیے نہ جانے کیا کیا اسٹوریاں بنا رکھی۔ تو ذاتی طور پر میں تو اس حق میں نہیں ہوں کہ ان فلموں کے اوپر یعنی انحصار کیا جائے۔ اچھا، اب اگر لوگ یہ کہہ دیں یہ ہم تو تفریح کے لیے جا رہے ہیں، یہ نہیں ہے مقصد کہ ہم اس کو کوئی علم کا ذریعہ سمجھیں گے، تو تفریح کے لیے جا رہے ہیں تو پھر کوئی اچھی فلم دیکھ لیں جا کے۔ مذہبی فلم تفریح کے لیے تو نہیں دیکھی جاتی، کیوں بھائی؟ بھائی وہ مذہبی فلموں میں کیا تفریح ہوگی؟ اس نے اس کا سر کاٹا، اس نے اس کا سر کاٹا، یہ کوئی تفریح ہے؟ بہت ساری فلمیں بنی ہوئی ہیں، جس طرح ایک تو انڈیا کے اندر بہت بڑی فلم انڈسٹری ہے، تو وہ پاکستان اور ہندوستان اور ان کے جہاں لوگ بس رہے ہیں ان کے لیے ہے۔ پھر ایک پوری دنیا میں ریکوگنائز انڈسٹری ہے، ہالی ووڈ۔ اسی طریقے سے ایک اربوں کی بھی فلم انڈسٹری ہے، اس کے اندر نمبر ون مصر ہے، ایجپٹ۔ ایجپٹ زیادہ موویاں بناتا ہے، اور پھر ایران والے بھی بنانے لگے، ایران والے بھی بناتے ہیں۔ تو آپ دیکھ لیں ان کی موویز جو ہیں، وہ آپ دیکھیں گے تو آپ کا دماغ ہی خراب ہو جائے گا۔ یہ امیر معاویہ کے اوپر بھی انہوں نے مووی بنائی ہے، یزید کے اوپر بھی مووی بنائی ہے، سمجھے آپ؟ اب اگر آپ امیر معاویہ کے اوپر جو مووی بنی ہے وہ دیکھ لیں گے تو آپ کو لگے گا اس سے بڑا تو کوئی منصف مزاج ہی نہیں تھا، اس سے بڑا تو کوئی امیر المومنین گزرا ہی نہیں ہے۔ وہ دیکھ لیں گے آپ کو تو ایسا لگے گا کہ مولا علی غلط تھے، معاذ اللہ۔ وہ یزید کے اوپر جو انہوں نے مووی بنائی ہے وہ دیکھ لیں گے تو آپ کو لگے گا کہ کربلا کے اندر معاذ اللہ یزید صحیح تھا۔ تو اس لیے ان چیزوں سے دور ہی رہے آدمی تو بہتر ہے۔ Bringing light, love, and peace in your life.